سعودی عرب نے کورونا وائرس کی وبا کے پیش نظر جاریہ سال حج کے منصوبوں سے متعلق ایک بڑا بیان دیا ہے۔ سعودی عرب نے منگل کے روز دنیا بھر کے مسلمانوں سے کہا ہے کہ ابھی حج کی منصوبہ بندی نہ کریں اور کورونا وائرس پر دنیا بھر میں صورتحال مزید واضح ہو جانے کا انتظار کریں۔ ایک خبر کے مطابق سعودی عرب کی حکومت میں حج اور عمرے کے وزیر محمد ساحلے نے ایک ٹی وی انٹرویو میں لوگوں سے اس سال حج کے منصوبے ابھی سے نہ بنانے کی اپیل کی ہے۔ اس سے قبل یہاں سال بھر چلنے والے عمرہ کو گزشتہ ماہ سے ہی بند کر دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ دو ہفتے قبل کورونا کے پیش نظر مساجد میں نماز ادا کرنے یا دیگر اجتماعی مذہبی پروگراموں میں بھی فی الحال پابندی عائد ہے۔ انہوں نے بتایا کہ سعودی عرب عمرہ اور حج کے لیے آنے والے عازمین کے لیے پوری طرح تیار ہے، لیکن دنیا بھر میں بڑھتے ہوئے کورونا کیسز تشویشناک ہیں۔ ہم پوری دنیا میں پھیلی اس وبا کے بارے میں بات کر رہے ہیں۔ ہم دنیا بھر میں موجود اپنے مسلمان بھائیوں اور بہنوں کی صحت کو لے کر فکر مند ہیں، لہٰذا میں سب سے اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ وہ ابھی سے حج کی منصوبہ بندی نہ کریں۔ جب تک پوری دنیا میں صورتحال واضح نہ ہو جائے اس وقت تک انتظار کریں۔ اسی کے ساتھ ایم کے نیوز کا اختتام ہوتا ہے۔ ہماری ملاقات ہوگی اگلے بلٹن میں۔